अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एस्ट्रोलॉजी विद फ़रा के साथ फ़रा इकबाल एक बार फिर आपके साथ। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करती हूँ प्रोग्राम को पसंद करने के लिए, आपके फ़ीडबैक का, आपकी कॉल्स का, और थैंक यू सो मच। आप इतना ट्रस्ट करते हैं इस प्रोग्राम पर और पसंद करते हैं इस प्रोग्राम को, तो ऐसे ही करते रहिए। ये प्रोग्राम मज़ीद बेहतर से बेहतर करने की हम कोशिश करेंगे। ये प्रोग्राम लाइव है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं। स्टूडियोज़ का नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, लेकिन अगर आप नहीं देख सकते तो मैं अनाउंस कर देती हूँ 1855-886-6387 और एक्सटेंशन है 10। नाजरीन, हमने कुछ 2 प्रोग्राम से मैंने एक सिलसिला शुरू किया कि मैं एस्ट्रोलॉजी के बारे में थोड़ी सी वजाहत करती हूँ हमेशा, और उस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए, क्योंकि वो बहुत फ़ायदेमंद साबित हुआ, लोगों के जहनों में जो सवाल थे उसके जवाब कुछ उन्हें मिले और कुछ नहीं मिले। तो सबसे पहले मैं हमेशा अनाउंस करती हूँ, जैसे कहती हूँ कि गैब का इल्म सिर्फ खुदा के पास है। एस्ट्रोलॉजी में हम इन्फ्लुएंसेस की बात करते हैं और ये बिल्कुल ऐसे ही होता है जैसे आप वेदर की प्रेडिक्शन सुनते हैं। लास्ट प्रोग्राम में हमने बात की थी फर्स्ट इम्प्रेशन की, और वो थोड़ी मुख्तसर सी बात थी, लेकिन कुछ सवाल उसके हवाले से मेरे पास आए कि मैंने ये कहा था कि क्यों कहते हैं फर्स्ट इम्प्रेशन इज़ द लास्ट इम्प्रेशन, बिकॉज़ हम एनर्जी की बात करते हैं कि उस वक्त एनर्जी हमारी कैसी है। लेकिन लोगों ने ये सवाल किया कि क्या ज़ाहरी, वो ये समझते हैं कि शायद ज़ाहरी आपकी जो शक्ल सूरत है, या आप अच्छे कपड़े पहन लेते हैं या अच्छा अपने आप को मेकअप किया हुआ होता है आपने, तो वो शायद फ़र्स्ट इम्प्रेशन है। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि अगर आप गौर करें तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपने बहुत अच्छे कपड़े, वेल ड्रेस्ड होते हैं आप, आपने बहुत अच्छा अपने आउटलुक अपनी बनाई होती है, लेकिन इसके बावजूद जब आप कुछ किसी से मिलते हैं, कोई इंटरव्यू करते हैं, कोई भी बात होती है, रिज़ल्ट पॉजिटिव नहीं आता। तो वो फर्स्ट इम्प्रेशन की मैं बात कर रही हूँ, वहाँ पे एनर्जी काम आती है आपकी, वही एनर्जी जो एक्चुअली उस वक्त पॉजिटिव नहीं थी। वजह ये थी कि आप कुछ देर पहले फ्रस्ट्रेटेड थे, या आप कोई किसी से आपकी लड़ाई, आर्ग्यूमेंट कुछ भी हो गया था, या कोई चीज़ आपको परेशान कर रही थी। जब आप उस शख्स से मिले तो उस वक्त वो आपकी ज़ाहरी आउटलुक तमाम की तमाम कोई इन्फ्लुएंस नहीं करती उसके ऊपर, जिस बंदे से आप मिल रहे हैं, जिस शख्स से आप मिलने के लिए गए हैं, बल्कि वो एनर्जी इन्फ्लुएंस करती है जो उस वक्त आपकी मेंटल कंडीशन होती है। क्योंकि दूसरा जो इंसान है वो फ़ौरन सेंस कर लेता है कि आपकी पॉजिटिव या नेगेटिव एनर्जी को, उसको फ़ौरन पता चल जाता है कि वो क्या है। तो दैट इज़ द फर्स्ट इम्प्रेशन जिसकी हम बात कर रहे थे। तो ये एनर्जी, इसकी बहुत इम्पॉर्टेंस है, बहुत अहमियत है इसकी। उसको अगर आप पॉजिटिव कर लेंगे तो आपकी ज़ाहरी हालत कुछ भी हो, शायद वो इतना इन्फ्लुएंस नहीं कर सकेगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमेशा इस प्रोग्राम में गेस्ट होते हैं, मैं उनका एक पर्सनालिटी प्रोफाइल बनाती हूं और हम उनसे उसी हवाले से कुछ गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे गेस्ट पाकिस्तान से तशरीफ़ लाए हैं, हमारे मेहमान हैं, उर्दू लिटरेचर के प्रोफेसर हैं, और मैं इनसे आपका तारुफ़ करवाती हूँ। लेकिन तारुफ़ करवाने से पहले इनका बर्थ साइन है पाइसिस, और मैं पाइसिस के बारे में एक बात आपको बताती चलूँ कि पाइसियंस के बारे में कहते हैं कि तमाम 12 के 12 बर्थ साइंस में सबसे ज़्यादा इंसानों को अगर कोई बर्थ साइन समझता है तो वो पाइसिस है। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं जनाब ज़फ़र एजाज़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। कैसा लग रहा है आपको यहाँ पर? बहुत अच्छा फील हो रहा है ह्यूस्टन आके और हमारे टीवी पर। जी हाँ, बहुत अच्छा फील हो रहा है। सबसे पहले थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी एज ए गेस्ट। यू वेलकम एनी टाइम। और अब देखें आपने क्या बनाया, क्या आप क्या पूछना आपके लिए बिल्कुल नई चीज़ है ये। हाँ, बिल्कुल नई चीज़ और वेरी इंटरेस्टिंग। इससे पहले ज़ाहिर है मैंने इस तरफ सोचा भी नहीं था, कभी नहीं सोचा था, और किसी ने मुझसे जिक्र भी नहीं किया था ऐसा जी। और उम्र की इस हिस्से में आके अगर कोई मुझसे ये कह रहा है कि एस्ट्रोलॉजी के ज़रिए हम आपको कुछ जान सकते हैं, तो आज उसका पता चल जाएगा। तो आज मुझे उसका भी पता चल जाएगा और मेरे लिए बड़ी दिलचस्पी का बायस है। अपने बारे में कुछ बताइए। मेरी ज़िंदगी मुख्तलिफ पहलुओं से जुड़ी हुई है। एक तो ये कि ज़माने तालिब इल्मी में कराची यूनिवर्सिटी एज ए तालिब इल्म वहाँ रहा, उर्दू लिटरेचर में मास्टर्स किया वहाँ से। उसके साथ साथ रेडियो पाकिस्तान कराची में एज ए ड्रामा आर्टिस्ट वहाँ काम करते रहे, और करते करते 14-15 साल, और फिर वहाँ से बेस्ट वॉइस का अवार्ड भी लिया माशाल्लाह। उसके साथ साथ थिएटर करते रहे। तो अब वो कराची में 2 थिएटर होते हैं, 2 किस्म के, एक तो कमर्शियल थिएटर होता है और एक सीरियस थिएटर। तो दोनों थिएटर हमने किए, दोनों की। लेकिन मुझे जो सबसे ज़्यादा मज़ा आया वो सीरियस थिएटर में, फ़लसफ़ा जिसमें आप सब्जेक्टिव
ट्रांसफॉर्म करते हैं आप कोई चीज़. फिर उसके बाद मैंने ज्वाइन किया एज ए लेक्चरर. पब्लिक सर्विस कमीशन में अप्लाई किया तो वो इंटरव्यू हुए, देन रिटन टेस्ट एंड देन वो ज्वाइन कर लिया. उसके बाद ज़िंदगी फिर कहीं ले गई हमें. सऊदी अरब चले गए, वो एक अरब अमेरिकन ऑयल कंपनी में. वहाँ दिल नहीं लगा, वापस आ गए. वहाँ दिल नहीं लगा, वापस आ गए. फिर आके वही दोस्तों का हल्का था और कराची था और हम थे, और वही रेडियो, वही थिएटर, वो करते रहे और साथ साथ तदरीस से भी मुंसलिक रहे. तो तदरीस से तकरीबन 28 साल माशाल्लाह मुंसलिक रहे और 2007 में आई रिटायर्ड एज प्रोफेसर. और उसके बाद ज़ाहिर है कि ज़िंदगी में यानी लिखते पढ़ते भी रहे, इश्तिहारात लिखे, रेडियो के लिए भी लिखे, टीवी के लिए भी लिखे, अखबारात के भी लिखे. और फिर शादी हो गई. शादी होने के बाद बच्चे बड़े हो गए, तो बच्चे जो है वो ज़ाहिर है कि वहाँ से कोई इंग्लैंड चला गया, कोई अमेरिका आ गया, कोई दुबई चला गया. फिर एक मौका मिला दुबई जाने का 2005 में पढ़ाने के सिलसिले में. 2005 से 2010 तक मैं दुबई में रहा. अब वहाँ भी पढ़ाया? वहाँ मैं पढ़ाता रहा. तो वहाँ भी बच्चे आते रहे. फिर उन्होंने जॉब दुबई में कर ली. तो मीडिया से चूँकि मेरा ताल्लुक़ था तो वो जरासीम बच्चों में भी आए. तो 2 बच्चे हमारे मीडिया से मुंसलिक रहे और बाकी पढ़ते रहे और इस तरह से ज़िंदगी गुजरती रही. ये ज़िंदगी की एक छोटी सी प्रोफाइल. मुझे नहीं पता कि आपने मैंने क्या प्रोफाइल बनाई. चलिए मेरा आपसे, अच्छा ठीक है, आप थोड़ी देर में लेते हैं. मेरा आपसे पहला बाकायदा कहते हैं ना बाकायदा सवाल ये है कि आपके पर्सनालिटी प्रोफाइल में जो चीज़ मैंने देखी बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट, वो ये कि बहुत इंट्यूटिव हैं आप. ठीक. इस बारे में क्या कहेंगे? आपने अंदर की बात निकाल दी. हाँ, बहुत हद तक. बहुत हद तक. बहुत हद तक. तो इससे काम लिया आपने ज़िंदगी में? हाँ, मैं समझता हूँ कि मेरी अपनी एक नेचर ये है कि मुझे एहसास वक्त होता है कि मैं अगर कहीं बैठा हूँ तो मुझे खुद ब खुद महसूस होता है, एहसास होने लगता है कि लोग मुझे पसंद कर रहे हैं. लोग मुझे पसंद कर रहे हैं, या अगर नहीं कर रहे तो वो भी पता चल जाता है कि नहीं कर रहे. जाता है मुझे कि मसलन ये कि मैं अभी किसी से बात कर रहा था तो मैं यही कह रहा था कि मुझे एक एहसास ये हो जाता है कि अगर मैं किसी महफिल में बैठा हूँ या किसी के साथ बैठा हूँ तो वो मुझे कितनी देर बर्दाश्त कर सकता है, इसका अंदाज़ा मुझे हो जाता है. पहले ही पता चल जाता है. लिहाजा उसका भी वक्त मैं ज़ाया नहीं करता और अपना भी वक्त बचा के रखता हूँ. तो और वो ये क्योंकि एक अजम्पशन है. जी, लेकिन आपको पता है कि ये ठीक है. हाँ, ठीक. तो वो कितने % ठीक होती है? 100%. बिल्कुल 100% ठीक. वाह. तो मेरा ख्याल है कि थोड़ी देर बाद मैं आपसे ये सवाल करूंगी कि आप मुझे बताएं कि मैं क्या सोच रही हूँ. हाँ, मैं किसी हद तक बता सकता हूँ मैं, क्योंकि मुझे मेरी एक फील्ड और भी है कि मुशाहिदा, ऑब्जर्वेशन. ठीक है. तो फेसेस का ऑब्जर्वेशन भी आप कर सकते हैं, पर्सनालिटी का भी आप कर सकते हैं कि सामने वाला आपसे आपको क्या समझ रहा है. तो पहले लफ्ज़ में मैं उसको एक लाइन में डिस्क्राइब इस तरह करूँगा कि आप मुझे बुला के बहुत खुश हैं. अच्छा, ठीक है. ये मुझे अंदाज़ा हुआ, मुझे बुला के खुश हैं. यानी ऐसा पछतावा आपको नहीं हो रहा कि आज जो मैं गेस्ट मैंने जिसको बुलाया है वो मेरे लिए कोई नए हैं, ऐसा नहीं है. बल्कि ऐसा शायद आपको महसूस हो रहा है कि जैसे हम बहुत पहले मिल चुके हैं या हम बहुत सारी महफिलों में इकट्ठा कह रहे हैं. तो ऐसा आप फील कर रही हैं, ये मुझे महसूस. आपकी दोनों बातें बिल्कुल ठीक हैं. तो आपकी ये इंट्यूशन पावर माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, बहुत अच्छी है, और ऑब्जर्वेशन भी बहुत अच्छी है. तो इससे पहले कि मैं आपसे अगला सवाल करूं, हमारे साथ एक कॉलर है, कॉलर से बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम कॉलर, आप ऑन एयर हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. आपसे मुझे 2 सवाल पूछना है. तो बेटी के बारे में कि 5 जुलाई 1986 की शादी कब होगी और इसको प्रोफेशनल जॉब कब तक मिलेगी? और अच्छा, जॉब का जहाँ तक ताल्लुक़ है जी, जॉब तो ये पूरा साल इसका जॉब का साल था और कोई मसला नहीं है, अभी भी टाइम बाकी है. शादी का जहाँ तक ताल्लुक़ है इस 3 महीने में तो मुमकिन नहीं है, या बहुत ज़्यादा चांसेस नहीं है, लेकिन नेक्स्ट ईयर में चांसेस हैं. कोई परेशानी की बात नहीं है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. इनकी अपनी जब भी मर्ज़ी होगी शादी हो जाएगी. अच्छा जी. इसने डिग्री है जून में अकाउंटिंग की, तो इसीलिए पूछ रही थी मैं. नहीं, आप बिल्कुल परेशान ना हो, जब इनकी अपनी मर्जी होगी हो जाएगी. थैंक यू वेरी मच.
اچھا چلیے آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ ماضی سے رشتہ کتنا گہرا رکھتے ہیں آپ؟ اچھا یہ ایک بہت خوبصورت سوال ہے اور یہ میری اپنی طبیعت بھی ہے کہ میں ماضی کو نہیں بھولتا اور شاید پائسز نہیں بھولتے، ایسا ہے نہیں شاید ایسا نہیں ہے، یہ آپ کی پرسنالٹی ہے. اچھا ایسا ہو اٹ از پیورلی یو. اچھا میں بہرحال میں ایسا کامن آپ کے اندر بہت زیادہ ہے اچھا یہ چیز. تو ماضی کو میں بھول نہیں سکتا اور یہی وجہ ہے کہ میں اکثر میرا ایک روٹین ہے کہ چاہے سال ہو جائے 2 سال ہو جائیں میں ان جگہوں پہ ضرور جاتا ہوں جہاں میرا بچپن گزرا ہے. میں ان جگہوں پہ ضرور جاتا ہوں جہاں میں نے اسٹرگل کیے. تو یہ ایک چیزیں سنبھال کے رکھتے ہیں، میموریز بہت اچھی ہیں، یاد رہتی ہیں باتیں. ہاں یاد رہتی، بہت پرانی باتیں بھی یاد ہیں، بہت زیادہ پرانی باتیں، اور وہ باتیں جس میں نے بہت سخت زندگی گزاری ہے وہ ساری ایسی یاد ہیں. باتیں وہ مجھے یاد رہتی ہیں. اور مجھے وہ کہتے ہیں کب تک کی یاد ہے پرانی؟ کب تک کی؟ کتنی پرانی؟ اب یوں سمجھ لیجئے کہ میں جب اسکول لائف میں تھا جب تک کی مجھے یاد ہے، بہت اچھی طریقے سے یاد ہے. اور میں پتہ نہیں آپ سے شیئر کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا ہوں. مجھے بچپن کی وہ باتیں بھی یاد ہیں جب ہم والد صاحب بیمار ہو گئے اور وہ ہاسپٹلائز ہو گئے 3 سال کے لیے، تو میں تنہا رہ گیا. تو میری ایجوکیشن جو ہے وہ ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی. تو آئی واز ان گریڈ 6 ایٹ دیٹ ٹائم. تو وہ ختم ہو گئی، لیکن اس کے بعد جو رویے سامنے آئے وہ بھی یاد ہے. وہ بھی یاد ہے اس وقت کے. اس وقت کتنی ایج تھی اس وقت آپ کی؟ ہوگی میری کوئی 12 سال 12-13 سال ایج ہوگی میری. بٹ یو ریممبر. تو رویے میں نہیں بھولتا. سینسٹیوٹی کی وجہ سے. ہاں ایسا کچھ ہے. تو میں بالکل سہمت ہوں آپ سے کہ تو 2 تو آپ نے یس کر دی. ہاں بالکل. تو ابھی تک تو ماشاء اللہ سے میرا کرائٹیریا صحیح جا رہا ہے. بالکل صحیح ہے. اور آپ مجھے جذباتی کر رہی ہیں اس طرح سے باتیں پوچھ کے. تو چلیں آپ تو بالکل ہی جی ہاں. چلیں آپ سے ایک بڑا اچھا سا سوال ہے آ گیا تیسرا سامنے کہ آپ کے پروفائل میں میں نے یہ بھی دیکھا کہ خواتین سے تعلقات سنا ہے بہت اچھے رہے ہیں ہمیشہ. اچھا ایک تو اس کی بنیادی وجہ شاید یہ ہو سکتی ہے، میں اس کو اچھا یہ 2 وے ہے. اچھا یہ 2 وے ہے کہ آپ نے ہمیشہ ان کو فیمیل انرجی کو پریز کیا ہے ہمیشہ. ایگزیکٹلی ہے، بالکل یہی ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ زمانۂ طالب علم میں ظاہر ہے آپ کو ایجوکیشن میں پڑھیں جی وہاں سے شروع سے. اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جب ریڈیو میں ہم گئے شوبز میں، تو وہاں ہمارے جو کوئی سٹارز ہوتے تھے جو بھی پارٹیسپیٹ کرتے تھے ڈرامے میں یا اسکٹس وغیرہ میں لکھنے میں، تو ہم ایک دوسرے سے انٹریکٹ کرتے تھے. تو وہ ڈیولپ ہوتی تھی دوستیاں جی. لیکن ان دوستی میں رسپیکٹ رہتی کا پہلو ضرور ہوتا تھا. جی رسپیکٹ کا پہلو. جی جی. اور یہی نہیں ہوتا تھا کہ میں رسپیکٹ کر رہا ہوں وہ بھی ہماری رسپیکٹ کرتی تھی. اور آپ کو تو پتہ ہے ریڈیو پہ میں آپ کو اس حوالے سے ایک بہت اچھا واقعہ سنانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، ہم وہ واقعہ سنیں گے بریک کے بعد. ایک وقت ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا، تو ناظرین واپس آتے ہیں اور پھر مزید بات چیت کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں اسٹرالوجی وتھ فرح. ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. السلام علیکم کالر، آپ آن ایئر ہیں. السلام علیکم فرح جی. وعلیکم السلام. میں نواسی کے بارے میں پوچھنا چاہتی تھی. جی جی میں پوچھیے. آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتی ہوں، بہت مزہ آتی ہے، بہت انٹرسٹ ہوتا ہے. اور میں لکھ کے رکھتی ہوں کہ فرائیڈے کب آوے اور کب آپ کو دیکھو. چلیں تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ. اچھا میری نواسی کی برتھ ڈے ہے 5 مارچ 1991. اچھا ٹھیک ہے، پائسز ہے وہ. تو اس کے بارے میں، ایجوکیشن کے بارے میں، اس کے فیوچر کے بارے میں یہ میں جاننا چاہتی تھی پلیز. اچھا ٹھیک ہے. ایجوکیشن وائز یہ لوگ کافی انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں، ان کو ویسے کوئی پرابلم نہیں ہے. صرف یہ کہ تھوڑے سے سینسٹیو ہوتے ہیں، تو تھوڑا آپ خیال کر لیا کریں سینسٹیوٹی کا. اور نہ تو ان کو ایجوکیشن حاصل کرنے میں کوئی پرابلم ہے، نہ کسی اور طریقے سے اس وقت کوئی پرابلم ہے ان کو. تو یہ سال تو اب آلموسٹ ختم ہو چلا ہے. تو ہم اگر آپ ڈیٹیل میں پوچھنا چاہیں گی تو ہم دسمبر میں پھر یا جنوری میں ایک پروگرام کریں گے نئے سال کا، تو اس میں پھر آپ ڈیٹیل میں پائسز کے بارے میں سن لیجیے گا. ٹھیک ہے. ایجوکیشن میں تو کوئی وہ نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. ایجوکیشن لینا چاہتی جی فردر بھی لے سکتے ہیں، بالکل لے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. لے سکتے ہیں.
जी ले सकते हैं। ओके जी, थैंक यू वेरी मच फराह जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। चलते हैं वापस अपने गेस्ट की तरफ, और आप हमें एक वाकया सुना रहे थे ख़वातीन से रिलेटेड कि ख़वातीन से ताल्लुकात आपके हमेशा बहुत अच्छे रहे। वो असल में ऐसा था कि रेडियो पाकिस्तान कराची में हम जब कभी रिकॉर्डिंग के लिए जाते थे तो स्टूडियो 9 बड़ा मशहूर, वो इतवार के दिन एक ड्रामा होता था 1 घंटे का, उसकी रिहर्सल में। तो उस ज़माने में स्टेशन डायरेक्टर थे ताहिर अली शाह साहब। अच्छा। तो वो रात में या दिन में जब भी रिहर्सल होती थी, और ख़ास तौर से रिकॉर्डिंग के दिन, वो वहाँ मौजूद होते थे, और वो ये देखते थे कि जो ख़वातीन आर्टिस्ट हैं उनको किस तरह से ट्रीट किया जा रहा है। तो मैं कुर्सी पे बैठा हुआ था और वो जो खातून थी वो खड़ी हुई थी। तो शाह साहब आए और आने के बाद कंसोल के पास मेरे कान में कहा कि खातून खड़ी हुई हैं आर्टिस्ट और आप बैठे हुए हैं, आप रेडियो के रूल से वाकिफ़ नहीं हैं, आप उन्हें कुर्सी दें, आप खड़े हो जाएं। तो वो दिन था, वो हमने सीखा कि ख़वातीन को रिस्पेक्ट कैसी दी जाती है। तो ये मेरी ज़िंदगी में यानी सीखने का अमल कैसे शुरू हुआ, वहीं से शुरू हुआ, एक हुआ। तो इस वजह से अवेयरनेस आ गई आपके हाँ, अंदर। इस वजह से आप कह सकती हैं कि ख़वातीन का अमल दखल होता रहा। तो फिर वो तबीयत भी वैसी थी, ज़ाहिर है कि रोमांस बहुत शामिल था आपकी तबीयत में, तो है शामिल। और मैं तो समझता हूँ कि वो इंसान ही नहीं जिसमें रोमांस ना हो, शामिल ना हो, कि वो तो एक लतीफ़ जज्बा है जी, जो आपकी रूह में शामिल है। बिल्कुल। और ख़ूबसूरती और जमाल को पसंद करना और इंसान की भी फितरत है कि चाहने और चाहे जाने की जो उसके अंदर एक फितरत है, तो उसका इजहार तो करना चाहिए। जी जी। अब उसको आप किन मानों में लेते हैं, ये डिफरेंट है, दैट इज़ टोटली, ये आपका पर्सपेक्टिव है, आपका पर्सपेक्टिव है। लेकिन मैं समझता हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी को खुशगवार बनाते हैं, ऐसी सोच और ऐसे माहौल में रह खूबसूरती पैदा की जाती है, पैदा की जा सकती है ना, अपने ख्यालात में, अपनी सोच में, अपनी एनवायरनमेंट में। और आपको फिर किसी की ज़रूरत नहीं होती, आप तन्हा भी बैठे हुए महफिल में होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं, तन्हा भी बैठे हुए महफिल में होते हैं और अपनी ख्यालों में अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं। ये ज़िंदगी की खूबसूरती होती है। उन्हें ज़रूरत नहीं होती कि उनके साथ कोई दोस्त हो, कोई अहबाब हो। तो वो मेरे साथ ये होता है कि मैं ऐसा करता हूँ, एनवायरनमेंट क्रिएट कर लेते हैं, एनवायरनमेंट बहुत आसानी से क्रिएट कर लेता हूँ और मैं खुश रहता हूँ अपनी ज़िंदगी में। ये एक है ज़िंदगी। चले, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि आपके उसमें प्रोफाइल में मैंने ये भी देखा कि आपकी पूरी लाइफ में अब तक जितनी भी लाइफ आपकी गुजरी है, बहुत ज़्यादा इमोशनल अप एंड डाउन रहे हैं, और ये मुझे स्टार से पता चला है। और मैं नाजरीन को बताना चाहती हूँ कि जनाब ज़फ़र एजाज साहब से आज मेरी पहली मुलाकात है, और मैं इससे पहले ना इनसे मेरी कभी बात हुई, ना मैंने इनको कभी जाना। तो ये इमोशनल अप एंड डाउन जो हैं वो आपकी ज़िंदगी में क्या रहे? हाँ बिल्कुल, आपने सही कहा। यानी जो प्रोफाइल में आपने मुझे जगह दी है इस हवाले से, तो 100% दुरुस्त है। मैं बहुत जल्दी, मसलन ये कि मुझे सख्त बात कह दो, मैं बर्दाश्त कर लेता हूँ, बर्दाश्त मुझसे हो जाती है। वो कहते हैं ना कि आप किसी को थप्पड़ मार लें लेकिन सख्त बात ना करें, तो मुझ में है ऐसा। लेकिन अगर आपने मुझे लेट डाउन कर दिया तो मैं बहुत ज़्यादा उसको, यानी बहुत ज़्यादा जज्बाती हो जाता हूँ, दिल पे ले लेते मेरी ज़िंदगी में। और फेलियर को मैं पसंद नहीं करता अपनी ज़िंदगी में कि, और अल्लाह का शुक्र ये है कि अल्लाह ने मैं समझता हूँ कि मुझ जैसे लोगों के साथ अल्लाह ताला की खासी मेहरबानी है, बहुत ज़्यादा, कि मैं जिस मुलाजमत की इंटरव्यू देने के लिए गया उसमें कामयाब हो गया। लक फैक्टर रहा है, लक फैक्टर कह लीजिए, या मुझे नहीं पता आप इसको अपनी ज़बान में क्या कहेंगी। मैंने जो सोचा वो हो गया कि ऐसा होना चाहिए या ऐसा हो जाए तो अल्लाह ताला बहुत अच्छी बात होगी मेरे लिए। तो कुछ दिन मैं देखता हूँ कि वैसा ही हो रहा है, वैसा ही हो रहा है मेरे साथ। इसके अलावा कि मैं बहुत ज़्यादा रिलीजियस नहीं हूँ, लेकिन मुझे इतना पता है कि मेरे साथ मेरा अल्लाह है, एक बड़ी कुव्वत है, सुपर पावर जिसे हम कहते हैं, और वही सब कुछ करता है और उसी से कहना भी चाहिए। तो हो सकता है कि मेरी दुआओं में शायद असर हो जाता हो ऐसा कि मेरी हर बात, मेरी हर दुआ या मेरा हर काम वो अच्छा ही होता है। और अगर कहीं मुझे ऐसा लगता है कि बुरा भी है तो मैं उसे समझता हूँ कि शायद ऐसा ही होना था,
ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, شکایت نہیں کرتے, شکایت نہیں کرتا, جی شکایت کبھی بھی نہیں کرتا. ہم یہاں پر تھوڑا سا ہولڈ کریں گے, ہمارے ساتھ ایک کالر ہیں. السلام علیکم کالر, آپ آن ایئر ہیں. جی السلام علیکم. میں اپنی بیٹی کے بارے میں ایکچولی شادی کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی ہوں. ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 2 اپریل 85. 2 اپریل. اچھا, ان کا جو آفٹر اے لانگ ٹائم ان کی اب شادی کے چانسز بن رہے ہیں اکتوبر کے بعد, تو اکتوبر کے بعد بہت چانسز ہیں کہ کوئی رشتہ آ جائے گا, کوئی بات بن جائے گی, اور نیکسٹ ایئر میں بھی اوپن ہے یہ. جی آفٹر لانگ ٹائم. جی جی تھینک یو ویری مچ. جی تھینک یو. چلیے آپ سے اگلا سوال میرا یہ ہے. اچھا ایک کالر اور ہے. السلام علیکم کالر, آپ آن ایئر ہیں. جی آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام. ہیلو. جی جی آپ سن سکتے ہیں. ہاں جی جی, میری بیٹی ہے, وہ اس کی پیدائش ہے 1977 کی, اور اس کی شادی ابھی تک نہیں ہوئی, اور میں بہت پریشان ہوں. وہ 39 کی ہو گئی ہے, اور مجھے پوچھنا تھا کب تک ہوگی. اس کا برتھ منتھ کیا ہے, مہینہ اور ڈیٹ کون سے ہے؟ 1997 7 جولائی. 7 جولائی. 1997 میں پیدا ہوئی ہے, 27 جولائی. 27 جولائی. اچھا اچھا, اس کی شادی نہیں ہوئی ہے بالکل؟ نہیں, ابھی تک نہیں ہوئی. اچھا, ایسا ہے کہ یہ مینٹلی تھوڑے سے اپسیٹ ہیں یہ لوگ اس وقت, اور شادی میں ویسے اس طرح رکاوٹ نہیں ہے, لیکن کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن ان کا اپنا ذہن جو ہے وہ شادی کی طرف نہیں ہے اس وقت. تو آپ ان سے بات کریں اور دیکھیں کہ ان کے اپنے خیالات کیا ہیں, اس سے آپ کو صحیح پتہ چلے گا, اندازہ ہوگا آپ کو. نہیں, اس سے تو میں بات کرتی ہوں, مگر ہوگی کہ نہیں ہوگی, کب تک ہوگی, یہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. بیٹی جو ہے نا آپ کی, یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. شادی میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, جب وہ چاہے گی تب ہو جائے گی. اچھا, ایک اور بات بھی ہے, میری ایک چھوٹی بیٹی ہے, وہ بھی 1987 میں پیدا ہوئی, اس کی ڈیٹ آف برتھ 29 ہے. 29 جولائی. جنوری. اس کا کیا سوال ہے؟ وہ اس کی بھی شادی نہیں ہوئی, وہ بھی 29 سال کی ہو گئی. ہاں, اس کا بھی پرابلم یہی ہے. اتفاق ہے آپ کی دونوں بیٹیاں جو ہے وہ ان کے اپنے کچھ معیار ہیں, کچھ خیال ہیں ان کے, تو وہ جب تک ان کے آئیڈیل ان کو نہیں ملیں گے وہ شادی نہیں کریں گی. تو بہتر یہی ہے کہ آپ ان سے بات کریں. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. جی ایک کالر اور لیتے ہیں. السلام علیکم کالر, آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام. میری بیٹی کی ڈیٹ آف برتھ ہے مارچ 24 1970. جی جی. میری بیٹی کی ڈیٹ آف برتھ ہے جی مارچ 24 آپ نے بتایا. ڈیٹ آف برتھ ہے مارچ 24 1970. جی جی, آپ ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. اس کے کیا امکان ہے شادی کے؟ شادی کے امکانات جو ہیں وہ اکتوبر کے بعد کافی روشن ہیں, اور موسٹ پرابلی اکتوبر کے بعد آپ کا کوئی نہ کوئی بات بن جائے گی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. چلیے چلتے ہیں واپس اپنے سوالوں کی طرف. تو آپ سے میرا اگلا سوال یہ تھا کہ کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ, ویسے تو کاؤنسلنگ وغیرہ ہے آپ کے اندر یہ چیز کہ سلوشنز آپ ڈھونڈ لیتے ہیں چیزوں کے, کبھی پزلز کی طرف آپ کا دھیان گیا کہ پزل سالو کرنے میں کوئی دلچسپی کبھی؟ ایز سچ میں نہیں سمجھتا کہ میں اس طرف میں نے سوچا کہ کسی الجھن کو سلجھاؤں, کیونکہ مشکل راستوں سے میں نے خود کو بچایا ہے. اگر آپ کا اشارہ اس طرف ہے. نہیں, میرا مطلب تھا جو پیپر پہ پزلز ہاں, پیپر پہ پزل جو ہوتے ہیں میں اس کو اس طرح سے لے رہا ہوں. اچھا, زندگی کے اس رخ پہ لے رہا ہوں اس کو کہ ظاہر ہے کہ پزلز بھی ایک ٹرکس ہوتی ہیں. جی ٹرکس ہوتے ہیں, اور زندگی میں بھی 2 راستے ہوتے ہیں نا, ایک تو آسان راستہ ہے, ایک یہ ہے کہ مشکل راستہ ہے. جی. تو لوگ لیکن کیا آپ نے کبھی سلوشن پیش نہیں کیے لوگوں کو؟ میں سمجھتا ہوں لوگ مشورہ دینے سے گریز کرنا چاہیے. اچھا, انسان کی زندگی اپنی ہوتی ہے. جی جی. اور میں کوشش کرتا ہوں کہ مشورے نہ دوں لوگوں کو, اور ظاہر ہے کہ ہر ایک کی اپنی زندگی ہے, اس کی معاملات ہیں, تو اس میں آپ اس کو مشورہ دے کے مس گائیڈ ہی کریں گے بجائے اس کے کہ اس کو کوئی راستہ ملے. اچھا, لیکن میرا اس سوال سے مراد صرف وہی ایکچوئل پیپر پزل ہی تھا. کبھی آپ نے پزل سالو کیا ہے؟ نہیں, کبھی نہیں کیا. اچھا چلیں ٹھیک ہے. یہ بتائیے کہ ایک محاورہ ہے, کہتے ہیں کہ انصاف کے علمبردار ہیں, تو وہ آپ کے پروفائل میں کافی پرومیننٹ تھا کہ قانون کا, لا کو اپلائی کرنا اور اس پہ عمل کرنا ہمیشہ, اور جسٹس کے لیے کام کرنا, اور جسٹس نہ ہو تو اس پر افسردہ ہونا. بالکل ایسا ہے. مجھے اکثر یہ چیزیں ہرٹ کرتی ہیں کہ مثلا یہ کہ اگر جسٹس نہیں ہے, مثلا میں
बच्चों के मामले में बहुत ज़्यादा, अपने बच्चे नहीं बल्कि दुनिया में जितने भी बच्चे हैं उनके बारे में बहुत ज़्यादा कंसर्न रहता हूँ। अच्छा। मसलन ये कि अंडर प्रिविलेज जो बच्चे होते हैं जी। जैसी तालीम मेरे बच्चों को मिली हुई है, मैं चाहता हूँ उनको भी मिलना चाहिए। जैसी ज़िंदगी हमारे बच्चों को मिलती है उन्हें भी मिलना चाहिए। तो ऐसा होता है और मैं इसके लिए बहुत कोड़ता हूँ। अच्छा। बहुत कोड़ता हूँ और जो लोग इसके लिए काम कर रहे हैं उनको मैं अप्रिशिएट करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि मेरा भी कोई पार्टिसिपेशन हो। और नो डाउट हमारे यहाँ असल में ऐसा है नहीं है सच, लेकिन दुनिया के और ममालिक में, तरक्की याफ्ता ममालिक कह लें उनको, कि ऐसा है कि वहाँ सेंटर्स हैं, उनको शेल्टर मिलते हैं। बिल्कुल। लेकिन बाज़ जगहों पे ऐसा नहीं है। तो मुझे महसूस होता है, मैं समझता हूँ कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो जस्टिस से रिलेटेड जो आपके जहन में चीज़ें आती हैं बच्चों से मुतालिक आती हैं? बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। ठीक है। बड़े तो देखें ना, आप और हम तो सरवाइव कर जाते हैं किसी तरह। अनजस्टिस भी हो रहा है तो आप बर्दाश्त कर लेंगे, लेकिन बच्चा तो मासूम है। बच्चा मासूम है, उसका क्या गुनाह है कि वो ऐसे घर में पैदा हुआ जहाँ सहूलत नहीं है, जहाँ वो पढ़ नहीं सकता। जी बिल्कुल, है ना। बिल्कुल। तो ये है ऐसा फैक्टर। मैं क्या करूँ, मुझे हर्ट करती हैं ये चीज़ें। बिल्कुल। इससे पहले कि मैं अगली कॉल लूँ, मैं आपसे एक सवाल और करना चाहती हूँ कि व्हाई यू वर एवरीबॉडीज फेवरेट? हाँ ऐसा है। मेरा दिल नहीं चाहता कि मैं किसी का दिल तोड़ूं। लोगों ने हमेशा आपको फेवरेट रखा है। हाँ, तो उसमें होता यही है कि वो मेरा जो हल्का अहबाब है तो बहुत ज़्यादा, लेकिन जो सिलेक्टेड हैं वो, उनमें अक्सर ऐसा होता है कि कोई वक्त ऐसा नहीं जाता कि मैं उनसे कनेक्ट ना रहूं। हमेशा मैं कनेक्ट रहता हूं उनसे, और उसमें ये इम्तियाज़ नहीं है कि वो मर्द है या खातून है। अभी भी बरसों पहले की रिफ़ाक़तें जो है वो अभी भी कायम उदायम हैं उम्र के इस हिस्से में भी। जो यूनिवर्सिटी के ज़माने की थी बातें या शोबिस की बातें थी या थिएटर के हवाले से बातें थी, वो सारी वो अभी भी कंटिन्यू हैं। तो वो सिर्फ इसी वजह से जो लफ्ज़ आपने इस्तेमाल किया कि वाई और एवरीबॉडी, यू नो, तो मे बी कि वो शायद इसका हिस्सा हो। और उसकी एक शायद बुनियादी वजह भी ये हो कि आप वार्म वेलकम करते हैं लोगों का, और उनकी अच्छी बातों को आप उजागर करेंगे तो वही अच्छी बात है। किसी के बुरे पहलू को आप इतना उजागर ना करें, उनके अच्छे पहलुओं को डिस्कस करें तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। कभी इससे पहले आपने सोचा इस बारे में? नहीं, कभी नहीं सोचा था। आज से पहले कभी नहीं सोचा आपने? ठीक है। तो ये बताइए कि चेंज और तब्दीली से किस हद तक खौफज़दा है या रहे कभी ज़िंदगी में आप? हाँ, बाज़ डिसीजन लेते हुए ऐसा हुआ है। तब्दीली, मतलब तब्दीली मेरी ज़िंदगी में आई उस वक्त जब मेरे वालिद साहब इस दुनिया से चले गए। अच्छा। वो एक बड़ी तब्दीली थी, क्योंकि वो एजुकेशनिस्ट थे और बहुत ज़हीन आदमी थे और मेरे आइडियल थे, और मैं चूँकि इकलौता ही था उनका, तो मेरे बच्चों की जितनी देखभाल की है उन्होंने की है। अच्छा। अब इस हवाले से मैं एक वाक़या, अगर आप इजाज़त दें। जी ज़रूर, बिल्कुल बिल्कुल, हम वाक़या सुनने में तो बहुत दिलचस्पी रखते हैं। वो ऐसा था कि जिस स्कूल में मेरे बच्चे पढ़ते थे मैं कभी नहीं गया वहाँ गार्जियन के हवाले से मेरे वालिद साहब ही जाते थे। अच्छा। जब उनका इंतकाल हो गया तो मैं वहाँ गया, तो मैंने कहा अब आप मुझे बच्चों की UTC भी दे दें, और उन्होंने वहाँ जो साहब थे, हेड मास्टर कह लीजिए, उनको प्रिंसिपल कह लीजिए, उन्होंने कहा आप कौन साहब हैं? मैंने कहा मैं सलमान, नुमान और हसन का वालिद हूँ। कहने लगे नहीं, गार्जियन में तो यहाँ कोई HS एजाजुद्दीन साहब लिखा हुआ है। तो मैंने कहा हाँ वो मेरे वालिद थे, वही आते थे। कह रहे हम आपके हवाले तो नहीं करेंगे, उनका तो इंतकाल हो गया अब 1 हफ्ता पहले। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि वो क्या लम्हा था कि जब मैं सारी जिम्मेदारियां मुझे उठानी थी और आप खौफज़दा थे। और मैं खौफज़दा था बुरी तरह से। फिर मुझे नहीं पता चला, हो सकता है उसमें कमी रह गई हो बच्चों की एजुकेशन में, लेकिन जिस तरह से वो लेके चल रहे थे मुमकिन है मैं वैसा नहीं लेके चला हूँ। क्योंकि मेरा बड़ा बेटा सलमान अभी भी कहता है कि जो दादा जान की ज़िंदगी में हमें एजुकेशन मिली वो अब नहीं मिल सकी, और गाइडेंस उनकी ज़्यादा बेहतर थी। क्योंकि आप खुल के नहीं कर पाए, बिकॉज़ आप तब्दीली से डरते थे।
صحیح بات یہی ہوتا تھا میری زندگی. بالکل صحیح کہا. تو آپ فیصلے نہیں کر پائے, آپ اسٹیپ نہیں اٹھا پائے اس وجہ سے. فیصلے ابھی بھی نہیں کر پاتا ہوں. ابھی بھی نہیں کر پاتے اسی وجہ سے. ہاں, میں ویٹ کرتا ہوں. دس از دا مین فیکٹر کہ کوئی چیز سامنے آ جائے بالکل 100%, بالکل, تب آپ یا خود ہی ہو جائے فیصلہ. زیادہ تر تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ خود ہی فیصلہ ہو جاتا ہے. زیادہ تر تو یہ ہوتا ہے. اتنی دیر ہو جاتی ہے. میں سوچتا ہوں کہ لوگ فیصلہ کر لیں تو زیادہ بہتر ہے, اور میں اس پہ سائن کر دیتا ہوں. بس یہ سمجھ لیں, انڈورس کر دیتا ہوں کہ ہاں چلیں ٹھیک ہے, یہی ٹھیک ہے. تو یہ میری نیچر میں شاید شامل ہے. جی, آپ کی نیچر میں شامل ہے. شاید میری جی, آپ کی نیچر میں شامل ہے. تو ایسی تبدیلی سے میں خوفزدہ رہتا ہوں کہ ہو سکتا ہے میں جو فیصلہ کروں وہ اس کے آئندہ ایفیکٹس جو ہے, آفٹر ایفیکٹس, وہ اتنے اچھے نہ ہوں. تو یہ بھی شاید ایک فیکٹر ہو سکتا ہے جس کی وجہ سے میں, انہونی کا خوف ہے. ہاں, یہ ہوتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے, کہیں ویسا نہ ہو جائے. کبھی آپ نے یہ محسوس کیا کہ آپ کے آئیڈیاز ہمیشہ مختلف رہے ہیں اور ہمیشہ ان کو آپ نے ڈیل بھی مختلف طریقے سے کیا ہے؟ اگر آئیڈیاز پہ عمل بھی کیا ہے تو مختلف طریقے سے کیا ہے. یعنی ہوتا ہے نا, آپ زندگی کو نیویگیٹ کرتے ہیں, ہر انسان کا اپنا ایک زاویہ ہوتا ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ ایک جنرل آڈینس کی طرح نہیں آپ نے اس کو نیویگیٹ کیا, بلکہ کو مختلف طریقے سے کیا ہے. ہاں, وہ بالکل صحیح کہا آپ نے. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ میں سچویشن کا انتظار کرتا ہوں. آئیڈیاز تو اپنے بنا لیتا ہوں, لیکن ہوتا میرے ساتھ یہ ہے کہ میں جس سچویشن میں چلے جاتا ہوں اس سچویشن کے مطابق پھر اپنے آپ کو ڈھالنے لگتا ہوں. تو وہ ڈیفرنٹ ہے. وہ ڈیفرنٹ ہوتا ہے کیونکہ باقی لوگ ایسے نہیں کرتے. باقی نہیں کرتے نا, وہ اپنا ڈائریکٹ عمل کر لیتے ہیں. بالکل ڈائریکٹ عمل کرتے ہیں یا پری پلانڈ ہوتے ہیں. میں پلان نہیں کرتا. میں پلان نہیں کرتا کیونکہ آپ کی پلاننگ اور ہوتی ہے اور کہیں اور جو پلاننگ ہو رہی تھی وہ کوئی اور پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے. تو وہ ہے نا کہ ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت ہے, مگر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے. بریک کا وقت ہوا ہے ناظرین, لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک, اور ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ پروگرام آپ کی خدمت میں www.achhisehat.idlife.com کے تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے. وقفے میں آپ ضرور اس ویب سائٹ پر جائیے اور دیکھیے کہ آپ کو کیا چیز اچھی لگتی ہے, اور آپ ضرور خریدیے یہاں سے تاکہ یہ پروگرام سپانسر ہوتا رہے. لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک اور واپس آتے ہیں پھر. ویلکم بیک ناظرین, آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں اسٹرالوجی ود فرا, اور ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں جناب ظفر اعجاز جو پاکستان سے تشریف لائے ہیں, اردو لٹریچر کے پروفیسر ہیں, اور ہم ان سے گفتگو کر رہے ہیں بہت انٹرسٹنگ. تو چلیے ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, آئی تھنک کالر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم کالر, آپ آن ایئر ہیں. وعلیکم السلام. میں نے پوچھنا ہے, میری بیٹی نے امتحان دینا ہے, میڈیکل کی اسٹوڈنٹ ہے, تو اس کے بارے آپ کیا کہیں گی؟ وہ گھبرا رہی ہے دینے سے پہلے, اور دے دے یا ابھی ویٹ کرے؟ اس کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ اس کی ہے اکتوبر 6 1990. اور ایگزام کب ہے؟ ایگزام تو اب اس کی مرضی ہے جب دے, لیکن وہ چاہتی ہے کہ پہلے فلی تیار ہو جائے پھر دے. اچھا, میرے ساتھ بیٹھی ہے, وہ کہتی ہے, وہ پوچھے کہ میں ابھی دے دوں یا ویٹ کروں. اسے کہیں کہ 2017 کے شروع میں دے دے یا 2017 میں دے, یہ 3 مہینے نہ دے, ابھی اور انتظار کر لے. جی, ابھی اور انتظار کر لے تھوڑا سا, دسمبر میں. دوسرا سوال ہے میرے بیٹے, آپ ٹی وی کی آواز بند کر دیں اگر تو, کیونکہ وہ ڈیلے آتا ہے تھوڑا سا. چلو میں نے بند کر دیے. جی, وہ کہہ رہی ہے کہ چلائیں, سننا چاہتی ہے. اچھا, دوسرا سوال ہے میرے بیٹے کی شادی کے بارے میں. اس کی ڈیٹ آف برتھ ہے 16 کیا جون 16 1989. اس کے لیے بھی میں آپ سے یہی کہوں گی کہ 1989 جی جون ہے, مجھے پتہ چل گیا. اس کے لیے بھی میں آپ سے یہی کہوں گی کہ اس کا جو اصل جیسے ٹائم پیک پر تھا وہ تو گزر گیا ابھی اس سال کا. ابھی یہ 2-3 مہینے اس کو چھوڑ دیں آپ, اور نیکسٹ ایئر میں دیکھیے گا. آپ مجھے دوبارہ دسمبر میں دوبارہ پوچھ لیجیے گا مجھ سے یہی سوال, ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ.
چلیے چلتے ہیں اپنے مہمان کی طرف، اور آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ میٹا فزکس کے تمام سبجیکٹ سے آپ کو دلچسپی، آپ رائٹر بھی ہیں، آپ ایک کتاب لکھ چکے ہیں افسانوں کی، اور اس کے باوجود ڈریم لائف آپ کی بہت ایکٹیو ہے، آپ نے بتایا آپ ڈریمز میں رہتے بھی ہیں، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کیا معلوم کر چکے ہیں آپ اب تک؟ ماشاءاللہ سے اتنی آپ نے زندگی ان سبجیکٹس کے درمیان گزاری ہے، تو میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ آپ نے میٹا فزکس کے تمام سبجیکٹس میں کیا کیا معلوم کیا، کیا پتہ چلا آپ کو؟ ہاں، آپ نے صحیح کہا، اپنے بارے میں جاننا ظاہر ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے، اور اپنے بارے میں نہ صرف جاننا بلکہ یہ جاننا کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ اسیسمنٹ، اپنا اسیسمنٹ جی بہت کم لوگوں کو ہوتا ہے، بہت کم، کہ اس میں کیا صلاحیت ہے، اس میں وہ کون سی ایسی چیزیں ہیں جس سے وہ اس معاشرے میں، اس دنیا کے اندر ایک کامیاب زندگی گزار سکتا ہے، رائٹ، یا وہ لوگوں سے کیسے ریلیشنز رکھ سکتا ہے، یا اسے اپنے گھر میں کیسے رہنا ہے، یا سوسائٹی میں کیسے رہنا ہے۔ یہ مجھے ان علوم سے بہت فائدہ ہوا، اور چونکہ میں لکھتا بھی رہا ہوں اور لکھتا رہتا ہوں اکثر، اور سوچنا میری زندگی کا ایک حصہ بھی ہے اب، تو اس سے یہ ایک فائدہ مجھے بہت ہوا ہے کہ میں نے بہت کچھ جانا، بہت کچھ سمجھا، اور اس پر عمل کرنے میں بھی بہت آسانی ہوتی ہے، کیونکہ جب آپ کسی چیز کو سمجھ کے عمل کرتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر طریقے سے امپلیمنٹ اس کا ہوتا ہے۔ یہی ہے زندگی کا۔ تو ان میں سے ڈرامہ، آرٹ، لٹریچر، میوزک اور اسٹرالوجی کسی حد تک، ان میں سے کس سبجیکٹ نے سب سے زیادہ آپ کو متاثر کیا؟ مجھے سب سے زیادہ ڈرامے نے متاثر کیا۔ اچھا، ڈرامہ آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ایک وہ وقت تھا کہ جب ڈرامے میں ہم اپنے آپ کو دیکھ رہے تھے، ایک تو وہ ایج فیکٹر بھی تھا، اور جب آپ اس پیک پہ پہنچ جاتے ہیں جہاں بھی آپ کام کر رہے ہیں کہ بالکل آپ کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو اس اسٹیج پہ ہم آپ کی پہچان ہوتی ہے اور لوگ شناخت کرنے لگتے ہیں، کیونکہ وہ زمانہ ایسا تھا کہ ریڈیو کے حوالے سے لوگ پہچانے جاتے تھے۔ اچھا، تو میں نے محسوس کیا کہ ڈرامے نے مجھے بہت متاثر کیا، اور اسی حوالے سے میں نے لکھنا شروع کیا، اور جب افسانے لکھے میں نے تو وہ بھی اسی کا حصہ تھا۔ اور ظاہر ہے کہ ڈرامے میں تو ویریشنز ہوتی ہیں نا، کبھی ڈرامہ آپ سیڈ سچویشن میں کر رہے ہیں، کبھی کوئی موضوع ہے، تو وہ آپ بہت سیکھتے ہیں اس سے، اور وہی زندگی کا آپ حصہ بنا لیتے ہیں۔ لیکن یہ کہنا کہ ڈرامہ آپ کی پوری پرسنل لائف پہ حاوی ہے، ایسا نہیں ہے، It's just a little part. ایک چھوٹا حصہ ہے وہ، لیکن وہ آپ کو کلک کرتا رہتا ہے، کہیں نہ کہیں آپ کو کلک کرتا رہتا ہے۔ لیکن اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی بھی سچویشن کو آپ بہت آسانی سے حل کر لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بتائیے کہ آپ نے لکھے افسانے بہت سارے، ان کا کیا انسپریشن تھی، لائف یا؟ ہاں دیکھیے، جیسے شروع میں نے آپ سے بات کی نا، جیسے آپ نے ایک سوال کیا تھا، بہت جذباتی کیا تھا آپ نے مجھے ماضی کے حوالے سے، میرے سارے افسانے اور ساری تحریروں کا عنوان ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ جو مسنگ چیزیں ہیں زندگی کی، وہ ہے جو رویے ہیں سوسائٹی کے، معاشرے کے، لوگوں کے رویے، اپنوں کے رویے، ان پہ میں نے بہت لکھا ہے اور سوچتا رہتا ہوں اس کو۔ تو میرے افسانے کا موضوع بھی یہی تھا، جب میں نے میری رویے زیادہ تر کے حوالے سے افسانے لکھے، تو بہت زیادہ تو نہیں تھے، وہ 12 یا 13 افسانے تھے، لیکن میں سمجھتا تھا کہ وہ، سمجھتا ہوں ابھی بھی میں اس کو، کہ وہ میری زندگی کا حصہ ہے، وہ میری زندگی دیٹ از پارٹ آف یو، ایکچولی آپ کا پارٹ ہے۔ بالکل، میں نے اپنی زندگی کو ایکسپلین کیا اس میں، اور رویوں کو ایکسپلین کیا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ انسان کی زندگی میں رویے بہت کاؤنٹ کرتے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ اور آپ کے لیے اسپیشلی آپ یاد کریں کہ کوئی ہمیں آپ چھوٹی سی اپنی تحریر آپ سنا سکیں، اور ہم اتنی دیر کالر سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم کالر، آپ آن ایئر ہیں۔ ہیلو، السلام علیکم، میں نے پوچھنا ہے شادی کے بارے میں۔ 4 نومبر 83 شادی کب تک ہوگی؟ ڈیٹ کیا بتائی آپ نے؟ 4 نومبر؟ 4 نومبر، جی 4 نومبر بتایا آپ نے۔ اچھا، شادی کا؟ جی 4 نومبر شادی کا فی الحال اب جو اکتوبر، نومبر، دسمبر ہیں، اس میں بہت زیادہ امکانات تو نہیں ہیں۔ اب ظاہر ہے کہ نئے سال میں ہی دیکھنا پڑے گا، تو اس کا جواب میں آپ کو دسمبر میں انشاءاللہ دوں گی، ٹھیک ہے؟ تھینک یو ویری مچ۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے۔ السلام علیکم کالر، آپ آن ایئر ہیں۔ آواز نہیں آ رہی مجھے۔
تو چلیے چلتے ہیں واپس اپنے گیسٹ کی طرف کہ آپ نے یاد کیا کوئی تحریر اپنی آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں. ہاں میں کوشش کرتا ہوں. آپ کو کتاب تو نہیں ہے میرے پاس, لیکن چند لائنیں میں آپ کو دیتا ہوں اور اس کا تھوڑا سا پس منظر آپ کو بتا دوں کہ یہ 27 مئی 1982 کی بات ہے. اچھا. جب میں اپنی فیملی کو چھوڑ کر, بچے چھوٹے تھے اور سعودی عرب رزق کے چکر میں وہاں ملازمت ملی تھی عرب امریکن آئل کمپنی میں, وہاں چلا تو گیا میں, لیکن وہاں جاتے ہی ہوم سک ہو گیا. بچوں کی یاد اور یہ ساری چیزیں تھیں. اور ابھی چند ہی دن گزرے تھے کہ بس اپنے روم میں بیٹھا ہوا میں سوچ رہا تھا, تو اس وقت میں نے ایک تحریر لکھنی شروع کی. تنہائی بھی تھی اور سب کچھ تھا, تو وہ تنہائی کے حوالے سے ایک تحریر تھی کہ میں ایک گمنام جگہ پہ ہوں, کیا وہ تنہائی اتنی زیادہ تھی کہ آج بھی آپ کو وہ یاد ہے؟ ہاں, وہ میں شاید نہیں سنا سکوں گا, وہ بہت ٹچی ہے. کوشش کریں. میں گمنام جگہ پہ ہوں, مجھے یہاں کوئی نہیں جانتا. میرے لفظ تنہا ہیں, میرے بچے تنہا ہیں. میں سرمایہ داری اور سرمایہ کے ڈھیر میں کھو کر نہ رہ جاؤں. میری شناخت ادھوری نہ رہ جائے, اور یہ بچے مجھے بھول نہ جائیں. شاید میں گھر جاؤں تو دروازے پہ میرا بچہ مجھ سے آ کے کہے کہ آپ کون ہیں. جی, پانی پیجیے آپ تھوڑا سا. تھینک یو ویری مچ. جی اچھا, یہ بتائیے کہ ایک ہم نے شروع میں بات کی تھی کہ پائسینس لوگوں کو فوراً آبزرو کر لیتے ہیں اور جج کر لیتے ہیں. ہاں, بہت اچھی طرح, بہت اچھے طریقے سے انہیں آئیڈیا ہو جاتا ہے پہلے. تو ایک سوال میں نے اس سلسلے میں آپ سے یہ کرنا ہے کہ جب لوگ آپ کو اپنی کوئی کہانی سناتے ہیں یا آپ لوگوں سے ملتے ہیں تو آپ کو فوراً ان کی کمزوریاں, ویکنیسز, لوپ ہولز ان کی کہانیوں میں نظر آ جاتے ہیں فوراً. ہاں, ایسا ہوتا ہے میرے ساتھ کہ لوگ جب کوئی بات بتا رہے ہوتے ہیں یا کوئی کہانی, وہ اسٹوری ٹیلنگ جسے کہتے ہیں نا, تو وہ اتنا متاثر مجھے نہیں کرتی, لیکن ان کی شخصیت میرے سامنے ظاہر ہو جاتی ہے اور کھل کر آ جاتی ہے. اور میں بہت جلدی آبزرو کر لیتا ہوں کہ کتنے پانی میں ہیں یہ, اور کیا کہنا چاہتے ہیں اور کس حوالے سے بات کرنا چاہتے ہیں. تو مجھ پہ بہت جلدی عیاں ہو جاتی ہیں. اس لیے مجھے ایک آسانی ہو جاتی ہے کہ میں ظاہر ریورس ہو جاتا ہوں اس جگہ سے یا اس شخص سے مل کر, تو بہت آسانی ہو جاتی ہے. ظاہر ہے کہ یہ آبزرویشن کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو پہچان لیتے ہیں بہت جلدی. چلیے, آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کے اندر ایک جنگ سی کیا ہمیشہ جاری رہی ہے کہ ایٹ دا سیم ٹائم آپ لوگوں سے کلوز بھی ہونا چاہتے ہیں بٹ ایٹ دا سیم ٹائم فریڈم بھی چاہتے ہیں اپنی؟ کس حد تک ایسا شاید ہو, کبھی ہوتا تھا, اب تو نہیں ہے اتنا, لیکن اب یہ کہ میں کوشش اپنے آپ کو اسمبل کر لیتا ہے انسان, بہت جلدی مینیج کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو چلیے بہت بہت شکریہ. ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہو چلا ہے, اور اس حوالے سے بہت اچھا لگا مجھے, اور جو پروفائل آپ نے بنائی ہے ریئلی وہ زندگی میں پہلی دفعہ اور عمر کے اس حصے میں آپ نے بنائی ہے, تو میں بہت انسپائر ہوں میں آپ سے. چلیں, تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آنے کا. اور میں شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں ایلیٹ سیلون اینڈ اسپا کا فار دا کرٹیسی آف ہیئر اینڈ میک اپ. یہ ہیوسٹن میں ہے اور ان کا نمبر ہے 2812400960. اس کے علاوہ یاد رکھیے www.acchisehat.idlife.com کو. انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی. فرح اقبال کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.